बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी है जनरल बाजवा का इंटरव्यू। कुछ दोस्त पूछ रहे थे कि आप इस पे वीडियो क्यों नहीं कर रहे। मैं बड़ी इत्मीनान से वीडियो करता हूँ भाई। अब 2 हिस्से उस इंटरव्यू के आ चुके हैं, शाहिद मेतला साहब ने बता दिया है उस पे तफसील से। इन 2 हिस्सों के 15 इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स, 15 इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स, ऐसे ऐसे इनकशाफात उस पर तबसरा भी करना है, वो आपको बताना भी है। आजकल जनरल बाजवा साहब बड़े इंटरव्यूज़ वगैरह दे रहे हैं। साकिब निसार साहब, बाबा ज़हमता भी इंटरव्यू दे रहे हैं। और आप मुकाफ़ात अमल देखिए, कुदरत का इंतकाम देखिए। एक दूसरे पर मलबा डाल रहे हैं, एक दूसरे को नंगा कर रहे हैं, कभी महतातों पर मलबा डाल रहे हैं। और इस इंटरव्यू के आखिर पर एक इसी इंटरव्यू से जुड़ी हुई, जी हाँ, इसी इंटरव्यू से रिलेटेड ऐसी धमाकेदार बात है कि आप हैरान हो जाएंगे भाई ये हो क्या रहा है। और ये 15 इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स में, और इस बात का भी जवाब कि वो कौन कौन से जजेस हैं जो बीवियों की वजह से, अपनी बेगमात की वजह से उन्होंने इमरान खान के हक़ में फ़ैसले दिए। इसमें इतने बड़े इंकशाफात हैं, एक धमाकेदार स्टोरी है, कड़ाकेदार स्टोरी है। लेकिन इससे पहले हमारा ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन के तहत रमज़ान शरीफ में और रमज़ान पैकेज जारी और सारी है। इंशाअल्लाह आज और कल भी हम इफ़्तार पार्टियां भी करवा रहे हैं गरीब लोगों की, जिनके पास इफ़्तारी का सामान नहीं है, जिनके पास माह रमज़ान में 2 वक्त की खाने के लिए रोटी नहीं है। उनको हम 10,000 घरों को आप ताउन फरमा रहे हैं। लेकिन इसमें मैं कुछ जल्दी और ज़्यादा ताउन की अपील इस वजह से कि रमज़ान का महीना है और लोगों की एक्सपेक्टेशंस बहुत बढ़ जाती हैं। ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है, हमारे और 2 घर भी इंशाअल्लाह तैयार हो चुके हैं, जल्द ही उसकी वीडियो भी आ जाएगी। पहलों की मैं शेयर कर चुका हूँ, मैं ग्रुप्स में भी शेयर कर रहा हूँ। तो बात ये है कि जनरल बाजवा साहब ने इंटरव्यू दिया शाहिद मेतला साहब को। शाहिद मेतला साहब हमारे दोस्त हैं, बहुत अच्छे सहाफ़ी हैं, संजीदा इंसान हैं, अच्छे इंसान हैं। और उन्होंने कहा कि 2 फरवरी को मैं गया, मेरे दोस्त हैं चौधरी नईम घुमन साहब और वो जनरल बाजवा के कज़न हैं। तो शाहिद मेतला साहब कहते हैं कि मैं अपने दोस्त की तीमारदारी के लिए गया उनके घर, तो इस दौरान जनरल बाजवा भी आ गया। तो उन्होंने कहा कि आपके सवालात मुझसे पूछते रहते हैं, तो आप चलें आज मुझसे जो है ना अपने डायरेक्ट सवाल कर लें। तो फिर उसके बाद कहते हैं कि मैंने उनसे जो है ना पूछा और फिर वो इंटरव्यू में बदल गई मुलाकात वगैरह वगैरह। कहते हैं कि जनाब उन्होंने हामिद मीर साहब से मुतालिक भी बात की, तलत हुसैन साहब से भी की। खैर तलत हुसैन साहब ने अपने वीलाग में बहुत खुल के इसका जवाब भी दिया है, उसको मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा। लेकिन हामिद मीर साहब के मुतालिक उनके बहुत ही सख्त अल्फाज थे और वो उन्होंने कहा कि ये झूठे इंसान हैं। और इन्होंने जो नसीम ज़हरा से मुतालिक बात की NDU में कि उन्होंने मुझे शटअप कॉल दी, वो खातून है, मुझे क्या शटअप कॉल देती। तो उन्होंने कहा कि इमरान खान, ये जनरल बाजवा के बकौल और इसके रावी हैं शाहिद मेतला साहब, उन्होंने कहा इमरान खान, शेख रशीद और हामिद मीर पाकिस्तान में सबसे बड़े झूठे हैं। ठीक, मैं तबसरा कुछ बातों पे नहीं करूँगा। अबसार आलम साहब को उन्होंने कहा कि आपने गोली मरवाई, क्योंकि शाहिद मेतला साहब ने सवाल जवाब में ये इंटरव्यू किया है। ठीक है, और ऐसे ही होता है इंटरव्यू। तो उन्होंने कहा कि जनाब एक छोटा सा TT पिस्टल था और जनरल, तो फिर मुझे ये तो बड़ी कोई भोंडी सी वारदात थी। तो उन्होंने कहा कि ये फिर जनरल इरफान ने कराई होगी जिसने मरीम नवाज़ को भी स्मैश करने की धमकी दी थी। तो उन्होंने कहा कि शायद हो सकता है उन्होंने कोई छोटी लेवल पे गुस्सा शुस्सा आ गया हो तो उन्होंने कर लिया। खैर ये भी बड़ी अजीब बात है को कहते हैं आर्मी चीफ़ को हर एक चीज़ का पता नहीं होता। हम तो ये चेन ऑफ कमांड और ये डिसिप्लिन इदारे का सुन रहे थे, तो जनरल बाजवा साहब से पहली दफ़ा पता चला कि ऐसा भी होता है कि नीचे भी बहुत कुछ हो जाता है। ठीक है जी, चलें, अब ये होता है या नहीं होता, या आर्मी चीफ़ को पता होता है या नहीं होता, या शायद वो कमज़ोर आर्मी चीफ़ हों तो फिर पता नहीं होता होगा। मतिउल्लाह जान साहब के बारे में कहा कि ये ISI ने किया था,
یہ بڑی بھونڈی حرکت تھی، اور یہ جنرل فیض نے ہی کروایا تھا، اور میں نے جنرل فیض کی کلاس بھی لی تھی۔ آپ سنتے جائیں شرماتے جائیں، ٹھیک ہو گیا نا۔ اب اعظم سواتی اور شہباز مانی تو انہوں نے ایک بات بھی نہیں ہے نا، انہوں نے تو ایک بات بھی اپنے پہ تو ایک بات بھی نہیں لی نا، سب دوسروں پہ پھینک دی۔ تو کہا کہ جناب اعظم سواتی اور شہباز گل کو کہا جا رہا ہے میں نے ننگا کروایا، میں کوئی ننگا نہیں کرواتا۔ اور ایمان مزاری کے بارے میں انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی انہوں نے مجھے جس طریقے سے بے غیرت کہا ہے وغیرہ وغیرہ، تو لیکن ایک بات انہوں نے کہا کہ ان کو پھر وہ کیس ڈسچارج ہو گیا۔ جسٹس عطر من اللہ صاحب جو اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے، جنرل باجوہ کے بقول ان کی بیٹی اور ایمان مزاری کی آپس میں دوستی تھی، اس وجہ سے اگر ایسا ہی تھا تو پھر تو نظام انصاف پہ بھی انا للہ ہے، ٹھیک ہو گیا۔ کیپٹن صفدر صاحب کے واقعے پر انہوں نے کہا کہ یہ بریگیڈیئر حبیب نے کروایا ہے، اور پھر بعد میں اس کی انکوائری بھی ہوئی وغیرہ وغیرہ۔ اور ایک بات انہوں نے جو کی کہ وہ الگ الگ کمروں میں تھے اس وقت مریم نواز اور کیپٹن صفدر، لیکن مریم نواز صاحبہ کہہ چکی ہیں اپنے کچھ میڈیا ٹاکس اور انٹرویوز میں بھی کہ ہم سو رہے تھے، ظاہر رات کو کافی لیٹ تھا، کوئی 2-3 بجے کا وقت تھا، تو کمرہ ناک ہوا تو میں نے صفدر سے کہا کہ آپ باہر دیکھیں کہ ہمارا کمرہ ہی ناک ہو رہا ہے، اور وہ اٹھ کے گئے۔ تو یہ کہاں تک کون سچ بول رہا ہے یہ بھی آپ نے فیصلہ کرنا ہے۔ اور اس کے بعد بڑی اہم بات کی، اور یہ باتیں یہ اصل میں نا کوئی بندہ جھوٹ بول رہا ہوتا ہے یا کوئی بندہ تو اس کو بڑا آرام سے پرکھا جا سکتا ہے۔ اب یہ بڑی اہم بات کی کہ انہوں نے کہا کہ بھائی شاہد میتلا صاحب نے بڑا امپارٹنٹ سوال کیا کہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جانے والے صحافی یہ پھر عمران کیمپ میں کیسے چلے گئے، ٹھیک ہے، عمران کیمپ میں یہ کیسے چلے گئے، یہ سنیے گا صحیح، بہت اہم باتیں ہیں۔ تو جنرل باجوہ نے بڑا اعتراف کیا، انہوں نے کہا کہ جب ہمیں نون لیگ کے خلاف کام کرنا تھا، سب اعتراف ہو رہا ہے کہ جب ہمیں نون لیگ کے خلاف کام کرنا تھا، جب یعنی کہ یوں سمجھ لیں کہ جب بغض نواز میں کام کرنا تھا تو ہمیں ایسے صحافیوں کی ضرورت تھی، ٹھیک ہے نا، یہ تھے وہ اصل والے لفافہ صحافی ہیں، سمجھ آ گئی نا، یہ تھے۔ وہ کہتے ہیں ہمیں ان کی ضرورت تھی، ہمیں ARY کی بھی ضرورت تھی کیونکہ ہم نے نون لیگ کی مخالفت میں کرنی۔ چودھری غلام حسین کا ذکر خاص طور پہ کیا، صابر شاکر صاحب کا بھی کیا، تو میرے ساتھ فیلڈ میں بھی جاتے تھے، اور ان صحافیوں کو ہم نے بنایا اور ہم نے پالا پوسا، ٹھیک ہے، ہم نے ان سے پروگرام کروائے وغیرہ وغیرہ۔ اور پھر چاہیے یہ تھا کہ جب ہم ہٹے عمران خان سے تو ہم ان کو پہلے بتاتے، آہستہ آہستہ ان کو ہٹاتے، ہم نے یکدم ان کو ہٹایا تو وہ پھر ظاہر ہے پھر مسئلہ بن گیا، اور پھر وہ نہیں ہٹے۔ لیکن ہو سکتا ہے اس میں آدھی سچائی ہو، لیکن آدھی سچائی اس لیے بھی نہیں ہے کیونکہ جنرل باجوہ صاحب سرکار ان کے جو مفادات تھے وہ عمران خان کے ساتھ جڑ چکے تھے۔ بہت زیادہ ویوز آتے ہیں، عمران خان جس طرح سے سوشل میڈیا کو استعمال کر رہا ہے اس طرح کوئی استعمال نہیں کر رہا، اور یہ سوشل میڈیا کے سارے ٹولز، سارے بندے، سارے اکاؤنٹس اس کو ISPR والوں نے دیے ہیں، وہ جو جنرل عاصم نے بنائے تھے اور باقی جنرل آصف غفور صاحب نے، اور آگے پھر چلائے، تو یہ سارے کے سارے مبینہ طور پہ جو اکاؤنٹس لاکھوں کی تعداد میں جو بنائے وہ انہی کی طرف ٹرانسفر ہوئے، ذہن سازی کی گئی، جس طریقے سے ذہنوں میں زہر گھولا گیا، جو عقل تھی یوتھیوں کی وہ فارغ ہو گئی، ایوان بالا خالی، اس وجہ سے عقل کی جگہ زہر بھری گئی، تو وہ پھر ان کے مفادات جڑ گئے ان صحافیوں کے۔ آپ کہتے بھی صحیح، آہستہ آہستہ بھی کہتے انہوں نے کوئی نہیں جانا تھا، ٹھیک ہے نا، کوئی جاتے تو ہو سکتا ہے کوئی آپ کی بات میں صداقت ہو۔ اور یہ مقبول کے بارے میں بھی کہا کہ بڑا جھوٹا آدمی ہے، پہلے وہ میرے بارے میں بشارتوں والے خواب دیکھتا تھا، آج کل وہ میری مخالفت۔ یہ ہے مقافات عمل، کیسے ایک دوسرے کو ننگا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ارشاد بھٹی کے بارے میں بڑا دلچسپ واقعہ انہوں نے سنایا، انہوں نے کہا کہ ارشاد بھٹی کو آپ لائے ہیں جیو میں، شاہد میتلا صاحب نے پوچھا، انہوں نے کہا نہیں میں اصل میں بات یہ تھی کہ جنرل اعجاز امجد صاحب جو کہ جنرل باجوہ کے سسر ہیں، اتنی دلچسپ سٹوری ہے کہ جیسے وہ نہیں ہوتا کہ وہ قصے کہانیاں نانی دادی سناتی ہیں اور جناب پوتے اور نواسے بڑے آرام سے سنتے رہتے ہیں، یہ ایسی ایک کہانی ہے زبردست قسم کی۔ یہ کہانی ہے خدا نخواستہ پاکستان کی تباہی کی، کہ جس طریقے سے تباہی پھیری گئی نا، اب وہ خود اعتراف جرم کر رہے ہیں سارے لوگ باری باری۔
تو کہتے ہیں ارشاد بھٹی کو آپ نے لگایا؟ انہوں نے کہا اصل میں معاملہ یہ ہے کہ میرے جو سسر ہیں جنرل ریٹائرڈ اعجاز امجد صاحب، انہوں نے مجھے ایک دفعہ کہا، اس وقت میں میجر جنرل تھا، انہوں نے مجھے کہا کہ ایک دوست کے پاس جو ہے نا کھانا کھانے کے لیے جانا ہے، اور ہم چلے گئے تو وہاں پہ مجھے پتہ چلا کہ وہ دوست صدر الدین ہاشوانی ہیں، وہی صدر الدین ہاشوانی جو کہ بہت سارے ہوٹلز کی چین کے بھی مالک ہیں اور بھی بہت کاروباری بندے، بزنس مین ہیں، ان کے ہاں ہم گئے تو وہاں ان کا تعارف ہوا، اور صدر الدین ہاشوانی نے کہا کہ یہ صاحب ہمارا میڈیا دیکھتے ہیں، ارشاد بھٹی صاحب۔ مجھے یاد ہے کہ سہیل وڑائچ صاحب ایک دفعہ انٹرویو کرنے کے لیے گئے تھے صدر الدین ہاشوانی کا، تو ارشاد بھٹی صاحب بھی پیچھے اس کے پیچھے ہاتھ باندھ کے کھڑے تھے، کافی عرصہ پہلے، اس وقت وہ جیو میں نہیں آئے تھے۔ تو کہتے ہیں پھر ارشاد بھٹی صاحب نے میری طرف چکر لگانا شروع کر دیے، پھر میں کور کمانڈر بن گیا، پھر بھی وہ میری طرف آتے جاتے رہے، تو پھر اس طریقے سے وہ پھر جیو میں آئے، ٹھیک ہے نا۔ اور شیخ رشید کا کہا کہ یہ بہت جھوٹا آدمی ہے، جن 3 بندوں کا کہا نا کہ جھوٹے ہے، یہ اس کا کہا کہ جب وہ کہتا ہے نا کہ میرا لنگوٹیا یار ہے، ہم گولڈن کالج میں جو ہے نا، یہ پنڈی والے گولڈن کالج میں ہم اکٹھے پڑھتے تھے، تو وہ کہتے ہیں یہ تو میں جب گیا، جنرل باجوہ کہتے ہیں کہ جب میں گیا تو پھر یہ تو شیخ رشید تو 6 سال پہلے نکل چکا تھا وہاں کالج سے، اور یہ کہتا ہے میں ان کا کلاس فیلو ہوں، میری تو 2 مرتبہ صرف ملاقات ہوئی۔ ایک ملاقات کا انہوں نے تذکرہ کیا کہ فروری 2022 میں ہوئی عمران خان سے، اور انہوں نے شیخ رشید سے، اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ کچھ کیجئے کیونکہ عمران خان سے تو حکومت نہیں چل رہی۔ اچھا، اب یہ ایک اور دلچسپ حصہ ہے، آپ نے بھولنا نہیں ہے، میں ابھی بتانے لگا ہوں کہ کون سے ججز جو بیویوں کی وجہ سے عمران خان کے حق میں انہوں نے فیصلے دیے، یہ ذرا ساتھ رہیے گا آپ، اور اس کے آخر پر دھماکہ دار بات بھی میں نے بتانی ہے، لیکن باتیں بڑی اہم ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف انہوں نے کیا یہ سچ ہے کہ استعفے دینے کا فیصلہ کر لیا تھا فوری طور پہ؟ تو انہوں نے کہا شہباز شریف جب پی ایم بنے نا تو پھر یہ 10 اپریل کو جنرل باجوہ صاحب کہتے ہیں کہ عدم اعتماد آئی، تو اس کے بعد میں ان کے پاس گیا ملاقات کے لیے، تو میں نے کہا جی کیا پروگرام ہے؟ انہوں نے کہا بس کو 2-3 ہم نے امینڈمنٹس کرنی ہیں، آئین میں قانون میں کوئی تبدیلیاں کرنی ہیں، اس کے بعد بس میں توڑتا ہوں اسمبلیاں 6 ہفتے کے بعد، 5-6 ہفتوں کے بعد۔ تو میں بھی یہی چاہ رہا تھا کہ چلو ٹھیک ہے الیکشن ہو جائیں وغیرہ، لیکن وہ کہتے ہیں کہ زرداری صاحب اور مولانا صاحب انہوں نے کہا کہ نہیں جی 1.5 سال تک اس کو چلنا چاہیے۔ پھر جنرل باجوہ نے کہا کہ 10 اپریل کو جنرل فیض میرے پاس آئے، اور انہوں نے اس بات پہ زور دیا، اور انہوں نے کہا کہ جی ایک تو آپ الیکشن کروائیں جلدی، اور دوسرا عمران خان صاحب سے جلدی ملیں، ٹھیک ہے۔ وہ جو جنرل فیض صاحب پوری کمپین چلا رہے، ایک دوسرے کو میں نے کہا نا ننگا کر رہے ہیں ٹھیک کر کے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ 9 مئی کو شہباز شریف یعنی وزیر اعظم صاحب اور ملک احمد خان صاحب میرے گھر آئے، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم نے الیکشن کا فیصلہ کر لیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ مطلب آپ انہا لیلا سسٹم پہ بھی پڑھیں کہ چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری اپنے محتاط کے گھر جا کے یہ ساری چیزیں بتا رہا ہے، ماشاءاللہ، ٹھیک ہو گیا جی۔ اچھا، اب وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نے بجٹ نہ دیا تو پھر ہم ستمبر میں کرا لیں گے، اور اگر ہم نے بجٹ دیا تو پھر ہم اکتوبر میں کرا لیں گے، ٹھیک ہے نا۔ تو اس دوران یہ بھی انہوں نے ہم نے ان کو بتا دیا، عمران خان کو بھی، پی ٹی آئی کو، اسد عمر کو، پرویز خٹک کو، شاہ محمود قریشی کو کہ بھائی آپ لانگ مارچ رکوائیں، تو یہ اس طریقے سے۔ تو پھر اس کے بعد شہباز شریف لندن چلے گئے۔ 19 مئی کو جنرل باجوہ کہتے ہیں کہ پھر ملک احمد خان پھر میرے گھر آئے، کیونکہ ملک احمد خان کی ان کے ساتھ بہت گہری تھی، یہ اب میں پہلے ویلاگ میں بتا چکا ہوں۔ پھر میرے گھر آئے اور انہوں نے کہا کہ جی شہباز شریف صاحب لندن گئے ہیں، وہاں پہ نواز شریف صاحب نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم فوری طور پہ الیکشن کراتے ہیں، اور کل ہی یعنی 20 مئی کو شہباز شریف صاحب مستعفی ہو رہے ہیں، اور عرفان صدیقی صاحب نے ان کی اختتامی تقریر بھی لکھ دی ہے، اور بس کل ہی ہوگا۔ اسی دوران کہتے ہیں کہ ڈی جی آئی بھی آ گئے، جنرل باجوہ کہتے ہیں میرے گھر، اور جنرل ندیم انجم صاحب، اور وہ بھی آ گئے، اور انہوں نے کہا کہ جی اگر یہ 20 مئی کو ہی استعفیٰ ہو گیا تو یہ 25 مئی کو قطر میں IMF کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں، تو ان مذاکرات کا کیا ہوگا؟ تو آپ ایسا کریں 10 دن تک رک جائیں۔
تو میں نے کہا جی ملک احمد خان کہتے ہیں کہ جی میں تو نہیں کر سکتا، کیونکہ میں تو جو ہے نا اس وجہ سے کہ نواز شریف صاحب نہیں مانیں گے، وہ فیصلہ کر بیٹھے ہیں اور انہوں نے شہباز شریف کو کہا ہے کہ آپ مستعفی ہو جائیں، اور جیسے ہی انہوں نے کہا تو پھر اس کے بعد آپ خود بات کریں ان سے۔ تو پھر میں نے جنرل باجوہ صاحب کہتے ہیں کہ میں نے پھر کہا DGI جنرل ندیم انجم صاحب سے کہ آپ بات کریں۔ انہوں نے جب بات کی تو نواز شریف صاحب مان گئے کہ چلو ٹھیک ہے، ہم 10 دن تک مستعفی نہیں ہوتے۔ سٹوری بڑی دلچسپ ہے، ٹھیک ہو گیا نا۔ پھر اس کے بعد کہا کہ ہم نے منع کیا کہ بھائی ابھی لانگ مارچ نہ کرو، 10 دن رک جاؤ۔ تو ملتان والے جلسے میں تو اعلان نہیں ہوا، لیکن 22 مئی کو پشاور میں پریس کانفرنس رکھ دی خان صاحب نے، اور خان صاحب نے خیر سے وہ اعلان کر دیا کہ ہم تو لانگ مارچ کر رہے ہیں 25 کو۔ اور جیسے ہی پھر جو ہے نا کہتے ہیں کہ جیسے ہی اس کا اعلان ہوا میں نے پوری کوشش کی، وہ ایک آپ کو پتہ ہے ویڈیو بھی وائرل آج کل بھی ہوئی ہے، اس وقت بھی میں نے دکھائی بھی صحیح اور اس پہ بات بھی کی تھی کہ شاہ محمود قریشی صاحب اسی پریس کانفرنس میں ایک بات کر رہے ہیں اور عمران خان کو کہتے ہیں کہ جی وہ بات کرنا چاہتے ہیں۔ عمران خان نے انکار کر دیا کہ میں بات نہیں کرنا چاہتا، تو کہتے ہیں واقعی وہ میری کال تھی اور میں نے آخری کوشش کر کے دیکھ لی کہ یہ نہ ہو، تو یہ نہیں مانے۔ جیسے ہی اعلان ہوا 22 مئی کی شام کو لیگی قیادت میرے گھر آئی اور وہ ڈٹ گئی، انہوں نے کہا جی اب ہم مقابلہ کریں گے، نہ ہم استعفیٰ دے رہے ہیں، نہ ہم اسمبلیاں توڑ رہے ہیں، کچھ بھی نہیں کر رہے، اب ہم عمران خان کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ تو یہ وہ تھا، وہ کہتے ہیں لانگ مارچ پھر ناکام ہو گیا، رانا ثناءاللہ نے اسے ناکام بنا دیا۔ اب آ جائیں وہ سینٹرل پوائنٹ، اور پوچھا گیا کہ کیا یہ 63A والا فیصلہ آپ نے کرایا تھا؟ ٹھیک ہو گیا نا، 63A والا فیصلہ کیا یہ آپ نے کرایا تھا؟ یہ شاہد میتلا صاحب نے ان سے پوچھا۔ تو پھر اس کے بعد جنرل باجوہ صاحب نے کیا جواب دیا؟ اب یہاں سے معاملہ میچ بہت ہی دلچسپ مراحل میں داخل ہو چکا ہے۔ یہاں سے میں ذرا اوریجنل ورڈنگ پڑھ کے سنا رہا ہوں آپ کو جو شاہد میتلا صاحب کی ہے، جو جنرل باجوہ صاحب کے بقول شاہد میتلا صاحب اور جو جنرل باجوہ صاحب نے کہا ہے۔ جنرل باجوہ نے کہا یہ فیصلہ میں نے نہیں کرایا تھا، سنیے گا ذرا سنیے گا، پھر اس کے بعد نظام انصاف پر بھی انا للہ پڑھیے۔ اور یہ فیصلہ میں نے نہیں کرایا تھا، عمر عطا بندیال ایک کمزور شخص ہیں، دباؤ برداشت نہیں کر سکتے۔ جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب جسٹس عمر عطا بندیال پر غالب آ گئے، یہ فیصلہ ان دونوں نے کرایا۔ جسٹس منیب نے فیصلہ لکھا، یہ فیصلہ غلط ہے، خلاف آئین ہے، سپریم کورٹ کے اس فیصلے کی وجہ سے بہت بربادی ہوئی اور ملک میں آج تک عدم استحکام ہے، خاص طور پر پنجاب میں۔ یہ جب شہباز شریف کی، یہ جب ججوں نے بھی کہا کہ ری رائٹ کیا ہے آئین کو، خاص طور پر پنجاب میں، ان ججوں کو بھی پتہ ہے کہ یہ فیصلہ غلط ہے، وہ فیصلہ ریورس بھی کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کو کس طرح ریورس کریں۔ بہت بڑی بات ہے بھائی، یہ جناب خود پاکستان کے ایکس آرمی چیف، پاکستان کے چیف جسٹس اور ججوں کے بارے میں کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ وہی فیصلہ۔ اس کے بعد شاہد میتلا نے کہا کہ میں نے سوال کیا کہ سپریم کورٹ میں تحریک انصاف کے حامی جج بھی ہیں، اور کیا سپریم کورٹ کے ججوں کے خاندان بھی تحریک انصاف کے حامی ہیں اور ان کے فیصلوں پر اثر انداز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اب جنرل باجوہ نے کہا کہ بالکل ایسا ہی ہے، کچھ ججز پی ٹی آئی کے حامی ہیں، ججوں کی بیگمات اور ان کے خاندان کے دیگر افراد تحریک انصاف کو پسند کرتے ہیں، یہ بھی ججوں کے فیصلوں پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ یعنی ججوں کی بیویوں کو عمران خان پسند ہے، وہ ججوں پہ چڑھ جاتی ہیں کہ جی فیصلہ عمران خان کے حق میں ہونا چاہیے۔ اب مجھ سے نہ اگلوائیں نا کون کون سی بیویاں ہیں اور کون کون سی کچھ بیٹی ہیں، مجھے یاد ہے میں نے اس پہ ویڈیو بھی کی تھی، کچھ ذرائع نے بتایا تھا، خود فواد چودھری صاحب نے کچھ لوگوں سے بھی کہا کہ جی بابا زحمتہ نے ایک دفعہ مجھ سے ریکویسٹ کی کہ عمران خان لاہور آ رہے ہیں اور میری بیٹی امریکہ سے آئی ہوئی ہیں اور وہ عمران خان سے ملاقات کرنا چاہتی ہیں۔ اور خود تحریک انصاف کے بہت سارے دوست یہ بھی کہ ایک تو ان ججوں کی بیٹیوں اور بیویوں سے ہم بڑے تانگ ہیں کہ یہ بار بار یہی فرمائش کرتی ہیں ہم عمران خان سے ملاقات کرنا چاہتی ہیں، ٹھیک ہو گیا نا، اب سمجھ آ گیا آپ کو، ٹھیک۔ اب وہی والی بات ہے کہ ہون آرام ہے ہی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جنرل باجوہ صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں جج بہت ڈرپوک ہیں، بہت ڈر کے فیصلے کرتے ہیں، ٹک ٹاک سے ڈر کے فیصلے کرتے ہیں، تحریک انصاف کے حق میں بھی جج ڈر کے فیصلے دیتے ہیں،
टिक टॉक पर बेइज्जती वायरल हो तो दबाव बढ़ जाता है। ठीक है, ये पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ मौजूदा चीफ जस्टिस और जजों के बारे में ये कह रहे हैं। मतलब जब आप एक मर्तबा हाथों से गिरहें लगाते हैं ना, वही बात है, वो दांतों से भी नहीं खुलती। हाँ ठीक है ना, ये जो लम्हों की खता होती है सदियों की सज़ा बन जाती है। ठीक है, यही वो पाकिस्तान के लिए ये लम्हों की खताएं सदियों की सज़ाएं। आज कहते हैं महंगाई क्यों नहीं कंट्रोल होती, आज कहते हैं ये फलां चीज़ गवर्नेंस क्यों नहीं इनसे हो रही। किसी ने कोई कसर छोड़ी हो तो ना, इन्होंने तो तबाही बर्बादी मचा के रख दी है एस्टेब्लिशमेंट ने और अदलिया ने पाकिस्तान को तबाह करने में, इन्होंने तो बर्बादी मचाई है पाकिस्तान की। अच्छा, उसके बाद जनाब कहा कि बनी गाला केस से मुतालिक कि ये इमरान खान को आपने बचाया था, तो कहते हैं कि जनाब एक दिन जनरल फैज़ मेरे पास आए, ज़रा सुनिएगा सही, ज़रा सुनिएगा, मैं बड़ी इत्मीनान से बड़ा चबा चबा के बता रहा हूँ। जनरल फैज़ मेरे पास आए और उन्होंने कहा कि बनी गाला केस में इमरान खान के कागजात मुकम्मल नहीं हैं, वो नाअहल हो जाएंगे, तो क्या किया जाए। जस्टिस साकिब निसार भी कहते हैं कि अगर इमरान खान को नाअहल कर दिया तो बाकी कौन बचेगा, मुल्क भी तो चलाना है। माशाअल्लाह, ठीक है जी। अच्छा जी, मैंने भी कहा कि इमरान खान को नाअहल करते हैं तो वज़ीर आज़म कौन बनेगा। इमरान खान की 40 साल पुरानी रसीदें दस्तयाब नहीं थी, बैंक्स बंद हो गए थे, इमरान खान नाअहली से बच गए, इसके बदले जहांगीर तरीन को नाअहल कर दिया गया। कैसे कैसे इतराफ़ जुर्म है। ये कोई और करता है इतराफ़ तो कहते हैं इसको चौक पे फांसी देनी चाहिए, उसके बारे में ये कहते। अच्छा, फिर उसके बाद शाहिद मेत्रा साहब कहते हैं कि मेरा सवाल था कि क्या इस्टेब्लिशमेंट हमजा शहबाज के वज़ीर आला बनने के ख़िलाफ़ थी, तो जनरल बाजवा बोले जब हमजा शहबाज वज़ीर आला बने तो मैंने शहबाज शरीफ से सख्त नाराज़गी का इजहार किया और कहा कि आपने अपने बेटे को ही वज़ीर आला बना दिया, आपको पार्टी में कोई और बंदा नहीं मिला। मैंने शहबाज शरीफ की क्लास ली। ये ठीक है, ये सच है, ठीक हो गया। वो सर झुकाकर सुनते रहे, कुछ नहीं बोले। और वो जनरल बाजवा कहते हैं कि शहबाज शरीफ से जितनी मर्जी सख्त बात कर लें उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो कोई जवाब नहीं देते। ठीक, यही बातें तो मंजूर नज़र होने की निशानियां हैं, बल्कि नूर नज़र होने की निशानियां हैं। ठीक हो गया ना। और जनरल बाजवा कहते हैं हमजा शहबाज इंतहाई निकम्मा है, सलमान शहबाज काफ़ी तेज़ और बासलाहियत है, शहबाज शरीफ कमज़ोर वज़ीर आज़म है, उनसे हुकूमत नहीं चल रही, न वज़रा उनकी बात सुनते हैं, वज़रा उनको घास भी नहीं डालते। बड़े मियाँ साहब आएंगे तो हालात बेहतर होंगे। पॉइंट टू बी नोटेड, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये जनरल बाजवा ने कहा है। ठीक हो गया ना। अच्छा, जनरल बाजवा कहने लगे कि इसके बाद शहबाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा में मज़ा आने लगा। कुछ अरसे के बाद जनरल फैज़ फिर मेरे पास आए और कहा कि इमरान खान से एक दफ़ा मिल लें। तो मैंने जनरल फैज़ को कहा कि अच्छा उन्हें मेरे घर, अब उन्हें कहें कि मेरे घर आ जाएं, माफ़ कीजिएगा। तो उन्होंने कहा कि जनरल फैज़ ने कहा कि नहीं जी वो घर नहीं आना चाहते, आप ईवान सदर में उनसे मिलने। तो कहते हैं कि फिर उसके बाद मैं गया सदर आले फलवी से भी, मुझे उन्होंने भी बार बार कह रहे थे कि इमरान खान से मिल लें। तो जब वो कहते हैं मैं ईवान सदर में गया तो मैं हैरान रह गया कि इमरान खान इतने अच्छे तरीके से मिले कि मुझे तो यकीन भी ना आए, और मैं तो हैरान हो गया उनकी मुनाफ़कत पर कि अवाम में मुझ पर तनकीद करते हैं, मुझे मीर सादिक मीर जाफ़र कहते हैं। और फिर उसके बाद उसकी फरमाइश शुरू हो गई कि जनाब आप ये हुकूमत गिरा दें, बस जल्दी जल्दी इलेक्शन करवाएं और ये हुकूमत। तो फिर मैंने आरिफ अलवी साहब से भी कहा, मैंने कहा जी आप इनको समझाएं, मैं कैसे हुकूमत गिरा सकता हूँ, किस तरीके से ऐसे कर सकता हूँ। तो जनरल बाजवा ने बताया कि जब इमरान खान से मेरी दूसरी मुलाकात हुई तो मैं बड़े गुस्से में था, क्योंकि ये यार बाहर मुझे गालियाँ दे रहा है, नंगी गालियाँ दे रहा है। तो मैंने कहा कि इमरान खान अपनी ज़बान को कंट्रोल करें और अपने झूठों को लगाम दें, वरना मेरे पास भी कहने को बहुत कुछ है, आप झूठ बोलना बंद करें। इमरान खान ने कहा आप क्या करेंगे। मैंने कहा कि आप प्ले बॉय नहीं रहे, आप समझ आ गई ना आपको ना, आपकी वीडियोस भी मौजूद हैं, अगर ज़बान बंद न की तो गिला न कीजिएगा।
इस तरह ये मुलाकात भी तलखी पर जारी रही, ख़त्म हो गई। और अभी भी शाहिद मेतला के जो इंकशाफात हैं वो जारी हैं, अभी और भी इसकी किस्तें आनी हैं, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। लेकिन एक बात है, और वो बात ये है कि कामरान शाहिद साहब हैं, हमारे दोस्त हैं, बहुत मोहतरम हैं, वो बहुत अच्छे सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन हैं। उन्होंने एक ट्वीट की, उन्होंने कहा कि एक्स चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा हैज़ जस्ट शेयर्ड विद मी द फॉलोइंग स्टेटमेंट। मेरे साथ उन्होंने ये बात शेयर की। आई डिड नॉट गिव एनी इंटरव्यू टू एनीबॉडी, आई एम नॉट अलाउड टू गिव एनी स्टेटमेंट, comment or interview till 29th November 2024। कामरान शाहिद साहब कहते हैं कि जनरल बाजवा ने मुझसे रब्ता किया और उन्होंने कहा कि जी मैंने किसी को कोई इंटरव्यू नहीं दिया। 29 नवंबर 2024 तक मेरे ऊपर पाबंदी लगी है और पाबंदी उनकी अपने इदारे की तरफ से है। अब आप अंदाज़ा कीजिए, कुछ लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन कोई कंफ्यूज होने की बात नहीं है। ये बड़ी सियासत हो रही है भाई, चूँकि उन पे अपने इदारे ने पाबंदी लगाई है कि आपने इंटरव्यू नहीं देना, इसी वजह से वो ऑन एयर भी इंटरव्यू नहीं दे रहे, वो ऑफ एयर इंटरव्यू देते हैं सहाफ़ियों को। उसके बाद शाहिद मेतला साहब का एक वीडियो बयान आया है, उन्होंने कहा जी ऐसी कोई बात नहीं है, इसके मेरे पास सबूत मौजूद हैं इस इंटरव्यू के, ये बाकायदा इंटरव्यू हुआ है, बाकायदा मुलाकात है और इसके मेरे पास इस इंटरव्यू के पूरे सबूत मौजूद हैं। तो वो जाहिर है वो गलत तो नहीं कह रहे। अब उन्होंने वहाँ भी करना है ना, अपना फाइलों का पेट भी तो भरना होता है, सियासत करनी होती है। चूँकि उनको इदारे की तरफ से इजाज़त नहीं है तो कोई ऐसा भी ना कह दे कि जब इजाज़त नहीं थी तो आपने इंटरव्यूज़ क्यों देने। मुझे एक छोटी सी बात याद आ गई, मैं इसी पर वीडियो ख़त्म करूँगा, कि मरियम नवाज़ साहबा का इंटरव्यू किया अपना मंसूर अली ख़ान साहब ने, और उस इंटरव्यू में मरियम नवाज़ साहबा कह रही हैं कि जी देखें जनरल बाजवा साहब ने फिर क्यों कहा, एतराफ़ जुर्म क्यों किया, और ये एतराफ़ क्यों किया कि नवाज़ शरीफ साहब के साथ हमने ज़्यादती की है। तो मंसूर अली ख़ान ने आगे कहते हैं कि जी ये उन्होंने बिल्कुल नहीं कहा, उन्होंने मुझसे रब्ता किया और वो सबसे ज़्यादा मुझसे रब्ते में हैं। और मंसूर अली ख़ान साहब इतरा भी रहे थे कि जी सबसे ज़्यादा मुझसे रब्ते में हैं और बड़ा फ़ख्र महसूस कर रहे थे, और उन्होंने कहा कि जी वो सबसे ज़्यादा मुझसे रब्ते में होते हैं, और उन्होंने बिल्कुल नहीं कहा। मुझे पता है कि उन्होंने जिन से ये कहा, और मैं पूरी ज़िम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, और एक दफ़ा नहीं कहा, ये बहुत दफ़ा कहा कि जी नवाज़ शरीफ के साथ हमसे ज़्यादती हुई है। और वो एक सहाफ़ी के साथ नहीं, उनसे उनकी बात हो रही थी, बहुत सारे सहाफ़ियों से ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू हो रही थी। अभी वो आर्मी चीफ थे तब भी उन्होंने कहा था, और उन्होंने कहा कि ये नहीं कहा। और चूँकि जनरल बाजवा की आदत है कि उन्होंने जावेद चौधरी को इंटरव्यू दिया तो उधर मुकर गए, उन्होंने शाहिद मेतला को इंटरव्यू दिया तो उधर मुकर गए, उन्होंने कुछ और सहाफ़ियों से बात की तो उधर मुकर गए। तो फिर मंसूर अली ख़ान साहब को आज पता चल गया होगा कि वो किन किन से राब्ते में हैं और किस तवातुर के साथ किस किस के साथ राब्ते में हैं। शायद वो एक जिनके साथ राब्ते में होते हैं उनको खुद नहीं पता होता कि ये किन किन के साथ राब्ते में हैं। अभी औरों के साथ भी वो बहुत सारों के साथ राब्ते में हैं, और ये राब्ते अब चलते रहेंगे, रुकेंगे नहीं। और ये जब 24 नवंबर 2024 आएगा, अपना 29 नवंबर 2024 आएगा, तो फिर हो सकता है ये ऑन एयर इंटरव्यू स्क्रीन पे भी चलने लगे जनरल बाजवा के। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।